اللہ الرحمن الرحیم، یہ حوار تاسع یعنی نواں مکالمہ ہے، اور بچے ابھی اس کو عربی میں پڑھیں گے اور اس کا ترجمہ کریں گے. متى تستيقظ يوم الجمعة؟ اردو میں. متى کب نماز پڑھتے ہو؟ جاگتے ہو. کب جاگتے ہو؟ جمعے کے دن. ماشاءاللہ. استيقظ مبكرا. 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 نعم. اٹھتا ہوں جلدی جلدی صبح سویرے. جی بیٹا اس میں بولو. اٹھتا ہوں جلدی صبح سویرے. استيقظ مبكرا اٹھتا ہوں میں جلدی. جی. ومتى تستيقظ انت؟ کب تم جاگتے ہو؟ لا الان هذا انت برش. ومتى تستيقظ انت؟ جی تم متى تستيقظ انت؟ انت کب تم جاگتے ہو؟ کب تم جاگتے ہو؟ جواب کیا ہے؟ استيقظ متاخرا اٹھتا ہوں دیر میں. دیر میں لیٹ. جی ومتى وماذا تفعل في الصباح؟ نعم. کیا کرتے صبح کیا کرتے ہو؟ نعم. انظر ثم بعد الجمله اكتب واجباتي واجباتي واجبات اكتب واجبات. وماذا تفعل انت؟ کیا مالک تم واجبات؟ واجبات کسے بولتے ہیں انگلش میں؟ واجبات یعنی ہوم ورک، گھر کا کام لکھتا ہوں. وماذا تفعل انت؟ اور تم کیا کرتے ہو؟ شاباش. اقرا القصات او کتاب. اقرا القصات قصہ قصہ او کتاب. قصہ او کتاب یعنی کہ قصہ پڑھتا ہوں یا تو کتاب پڑھتا ہوں. ماشاءاللہ. نعم جی آگے. اين تصلي جمعه؟ كان پڑھتے ہو جمعہ؟ ماشاءاللہ. اصلي الجمعه في المسجد الجامع. اصلي الجمعه في المسجد الجامع یعنی کیا؟ اردو میں ترجمہ بتائے. میں پڑھتا ہوں جمعے کی نماز جامع مسجد میں. جامع مسجد میں مسجد جامع میں پڑھتا ہوں. ماشاءاللہ. وين تصلي ان کہاں پڑھتے ہو تم نماز؟ وائن صلی الانت آپ نماز کہاں پڑھتے ہو؟ اس کو فیم کر دیں. اور کہاں پڑھا آپ نے؟ عین تسلیل نام. ہاں شالی بسرا اصلی فی المسجد الجامع یعنی میں جامع مسجد میں پڑھتا ہوں. جامع مسجد میں پڑھتا ہوں. پھر فیصلہ بھی یہ آپ پڑھی. تقبل اللہ منک. اللہ کی اللہ قبول کرے آپ سے. اللہ قبول کرے آپ سے. نام. ومن کا ایمن اور آپ سے بھی. اور آپ سے بھی. یہ تھا بھائی عربی اردو کا ترجمہ جو وہ بچوں نے کر دیا. اب میں حوار التاسع یعنی نوے مکالمے کو انگلش میں آپ کو اس کے ایک عربی میں ایک دفعہ پڑھوں گا اور اس کو انگلش میں پڑھوں گا. آپ میرے پیچھے ریپیٹ کریں گے صحیح بھائی بچوں؟ تو حوار التاسع چیپٹر 9 یوم الجمعہ ڈے آف فرائیڈے فرائیڈے. اب یہ جو فرائیڈے عادل متى تستيقظ یوم الجمعہ؟ عادل وین ڈو یو ویک اپ آن فرائیڈے؟ وین ڈو یو ویک اپ آن فرائیڈے؟ وین ڈو یو ویک اپ؟ وین ڈو یو ویک اپ؟ وین ڈو یو ویک اپ آن فرائیڈے؟ ایکسلنٹ. ناؤ فیصل. اب فیصل کہہ رہا ہے I wake up early. I wake up early. I wake up early. Excellent. استيقظ مبكرا. استيقظ مبكرا. I wake up early. میں صبح جلدی اٹھتا ہوں. Early مبكرا جلدی. جلدی. Wake up. Wake up means اٹھتا ہوں. Early means جلدی اٹھتا ہوں. جس طرح نا when do you wake up؟ آپ کب اٹھ رہے ہیں؟ When do you wake up؟ تو wake up means اٹھنا. When کب اٹھتے ہو؟ You آپ آن فرائیڈے جمعے کو. تو وین ڈو یو ویک اپ؟ وین ڈو یو ویک اپ آن فرائیڈے. ہاں وین ڈو یو ویک اپ فرائیڈے کو. ایکسلنٹ. اس کا آنسر استيقظ مبكرا. آئی ویک اپ ارلی. ویک اپ مینس اٹھتے ہو. آئی میں اور ارلی مینس جلدی. ایکسلنٹ. اب
تیسرا ہے استیقظو ومتا تستیقظو انت ومتا تستیقظو انت ابھی میں اس کو انگلش میں پڑھوں پھر ومتا تستیقظو انت اینڈ فیصل پوچھ رہا ہے وین ڈو یو ویک اپ اور اب فیصل پوچھ رہا ہے آپ کب اٹھتے ہو اینڈ وین ڈو یو ویک اپ اینڈ وین ڈو یو ویک اپ اینڈ وین ڈو یو ویک اپ ایکسلنٹ نقل مان ایک آواز کے ساتھ مانا اور اب وہ عادل بتا رہا ہے استیقظو متاخرن یعنی آئی ویک اپ لیٹ آئی ویک اپ لیٹ مینس دیر سے ویک اپ مینس اٹھتا ہوں آئی ویک اپ لیٹ میں دیر سے اٹھتا ہوں لیٹ آپ بولیں آئی ویک اپ لیٹ ایکسلنٹ اب جو ہے وہ پھر فیصل جو ہے وہ کر رہا ہے فیصل پھر کانورسیشن کنٹینیو کر رہا ہے ماذا تفعل فی الصباح یعنی میں کیا پوچھ رہا ہے وہ صبح کیا کرتے ہو اس کو ہم انگلش میں کیسے کہیں گے واٹ ڈو یو ڈو ہم ویسے بھی پوچھتے ہیں نا واٹ ڈو یو ڈو آپ کیا کرتے ہو واٹ ڈو یو ڈو واٹ ڈو سوال کرنے کے لیے اور یو ڈو آپ کیا کرتے ہو واٹ ڈو یو ڈو ان دا مارننگ آپ صبح کیا کرتے ہو واٹ ڈو یو ڈو ان دا مارننگ ایکسلنٹ بالکل ایسی فلوئنسی سے آپ بھی بولیں واٹ ڈو یو ڈو ان دا مارننگ ماشاء اللہ واٹ ڈو یو ڈو ان دا مارننگ ایکسلنٹ اب یہ جو ہے پھر عادل کانورسیشن کنٹینیو کر رہا ہے اکتب الواجبات ماذا تفعل انت یعنی وہ بول رہے کہ آئی رائٹ مائی ہوم ورک اینڈ واٹ ڈو یو ڈو وہی کوشچن دوبارہ وہ کر رہا ہے کہ میں اپنے ہوم ورک کرتا ہوں آئی رائٹ مائی ہوم ورک اکتوب کہتے ہیں رائٹ لکھنے کو میں لکھتا ہوں مائی ہوم ورک یعنی میرے گھر کا کام جو اسکول سے ملتا ہے اینڈ واٹ ڈو یو ڈو اور آپ کیا کرتے ہو اینڈ واٹ ڈو یو ڈو آپ اب بولیں آئی رائٹ مائی ایکسلینٹ آپ بولیں آئی رائٹ مائی ہوم ورک اینڈ واٹ ڈو یو ڈو ایکسلینٹ آئے ادھر اب فیصل جو ہے وہ کر رہا ہے اقرأ قصۃً او کتاباً آئے ادھر ریڈ اسٹوری اور بک میں اسٹوری پڑھتا ہوں اسٹوری اور بک او کا کیا مطلب ہے او یا تو او کا مطلب ہے یا تو میں یہ کر لیتا ہوں یا یہ کر لیتا ہوں ہے نا اس کا یہ مطلب ہے یا تو یہ دونوں ایک ساتھ نہیں ہوگا او ایسے کے لیے ورڈ یوز ہوتا ہے ایدھر اس کو آئیدھر بھی کچھ لوگ بولتے ہیں کچھ ایدھر آئی ایدھر ایدھر جب آپ بول دیتے ہیں نا تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یا یہ ہوگا یا یہ ہوگا ایدھر نائٹ اور ڈے آئی ورک ایدھر نائٹ اور ڈے مطلب یا تو رات ہوگی یا دن ہوگا بیچ میں کوئی چیز نہیں ہوگی تو میں یا اگر اسٹوری پڑھ رہا ہوں گا تو ظاہری بات ہے کتاب نہیں پڑھوں گا کتاب پڑھ رہا ہوں گا تو اسٹوری نہیں پڑھوں گا سمجھ رہا بات او کا یہ مطلب ہے نا تو اس کے لیے ورڈ یوز ہوگا آئی ایدھر ریڈ اسٹوری اور بک صحیح ہے عادل پوچھا این تصلی الجمعہ اینڈ ویئر عادل پوچھا ویئر ڈو یو پرے فرائیڈے پریئرز آپ کدھر فرائیڈے پریئرز پڑھتے ہیں ویئر ڈو یو پرے فرائیڈے این کا مطلب اینا کا مطلب ویئر کہاں تو سلی تا آ رہا ہے تو اس کا مطلب تم سے بات ہو رہی ہے اسلی آتا تو میں ہوتا میں کہاں پڑھتا ہوں تو سلی کا مطلب یو سو ویئر ڈو یو سلا تو سلی الجمعہ تو تسلی کا مطلب پورا یہی ہوتا ہے کہ ویئر ڈو یو پرے مطلب جہاں تم آفر کرتے ہو پریئر سو ویئر ڈو یو پرے اینڈ جمعہ از ایکچولی فرائیڈے پریئر ان عربک وی سے جمعہ بٹ اٹ مینس ایکچولی the overall prayers of Friday. Juma is actually a day, only Friday. But when we say where you to pray Juma means do the Friday prayers. Excellent. So ab ye aina tusallil Juma and where do you acha
اب یہ فیصل اصل الجمعہ فی المسجد مسجد الجامعہ اصل الجمعہ فی المسجد الجامعہ. اب فیصل بتا رہا ہے کہ میں پریئرز جو پڑھتا ہوں آئی پرے فرائیڈے ان جامعہ مسجد I pray Friday in Jamia Masjid. MashaAllah. Now, Faisal اب کانورسیشن میں آ رہا ہے. اب تسلی آپ سمجھ گئے, اسلی ہوتا میں کہاں پڑھتا ہوں, تسلی مینس آپ کہاں پڑھتے ہیں. اب وہ آپ سے پوچھ رہے اینڈ ویئر ڈو یو پرے. اب عادل جو ہے وہ رپلائی کر رہا ہے کہ اسلی فی المسجد جامعہ ایزن, اسلی فی مسجد الجامعہ ایزن مینس آئی پرے ان جامع مسجد ایز ویل, میں بھی جامع مسجد میں پڑھتا ہوں. بولتے ہیں میں بھی, ایز ویل لگ جاتا ہے, ایز ویل ایز ویل آئی پرے ان جامع مسجد ایز ویل آئی پرے ان جامع مسجد ایز ویل ماشاء اللہ آئی پرے ان جامع مسجد ایز ویل ویل ماشاء اللہ آئی پرے ان جامع مسجد ایز ویل ماشاء اللہ. اب جو ہے وہ فیصل پھر رپلائی کر رہا ہے کہ تقبل اللہ منک, تقبل اللہ منک یعنی اینڈ مے اللہ ایکسیپٹ یورس, یعنی مے اللہ ایکسیپٹ یورس, یہی بول رہا ہے نا کہ آپ کی نماز اللہ قبول فرما, جو اعمال قبول فرمائے, تو مے اللہ ایکسیپٹ, ایکسیپٹ کا مطلب قبول کرنا, یورس یعنی جو آپ کرتے ہیں, یعنی آپ نے جو جمعہ پڑھا اور جو نمازیں پڑھی, مے اللہ ایکسیپٹ یورس. اور عادل کہہ رہا ہے ومن کا ایزن اینڈ یورس ایز ویل, یہ دیکھیں ایزن ادھر بھی لکھا ہوا ہے ایز ویل اینڈ یورس ایز ویل, اور آپ کی بھی. تو یہ بھائی ہماری انگلش, اور وہ سبسکرائب اینڈ لائک اینڈ شیئر.